ناصر وہی تو بچے اچھے ہیں، امام حاضر کے جو ہے ناصر وہی تو بچے سچے ہیں۔ ہم اچھے بچے ہیں، ہم سچے بچے ہیں، ہم اچھے بچے ہیں، ہم سچے بچے ہیں۔ زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے۔ وہ جس نے اسلوب سکھایا انسانوں کو جینے کا، اپنا قائد اپنا رہبر ہے سالار مدینے کا۔ وہ جس نے اسلوب سکھایا انسانوں کو جینے کا، اپنا قائد اپنا رہبر ہے سالار مدینے کا، ہے سالار مدینے کا۔ کہنے سے پھر کیوں شرمائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے۔ سب سے بہتر امت ہم کو فرمایا قرآن نے، جذبو سے سرشار کیا ہے جذبہ ایمان نے۔ سب سے بہتر امت ہم کو فرمایا قرآن نے، جذبو سے سرشار کیا ہے جذبہ ایمان میں، جذبہ ایمان میں۔ طوفانوں سے کیوں گھبرائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بدلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بدلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بدلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے۔ توک غلامی کے سب کاٹے زنجیروں کو توڑ دیا، ڈٹ کے ہر ظالم کے آگے ظلم کا دھارا موڑ دیا۔ توک غلامی کے سب کاٹے زنجیروں کو توڑ دیا، ڈٹ کے ہر ظالم کے آگے ظلم کا دھارا موڑ دیا، ظلم کا دھارا موڑ دیا۔ نظر استداد دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم۔ مجبوروں تر گور و وزودے زنگو ننگو نام دیا، رشتوں کی تبدیس عطا کی شرم حیا انعام دیا۔ مجبوروں تر گور و وزودے زنگو ننگو نام دیا، رشتوں کی تبدیس عطا کی شرم حیا انعام دیا، شرم حیا انعام دیا۔ اپنی غیرت مائے بہنے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے آؤ دنیا کو بتلائے، ہم ایک زندہ قوم ہے طرز عمل سے یہ دکھلائے، ہم ایک زندہ۔ اللہم صل علی محمد۔